میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا. میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا. لہو سے میری پیشانی پہ ہندوستان لکھ دینا. لیکن شکیب جلالی کا ایک شعر یاد آ رہا ہے. شکیب اپنے تعارف کے لیے بس اتنا کافی ہے. ہم اس رستے نہیں جاتے جو رستہ عام ہو جائے. دوستو، جناب اقبال اشر صاحب نے بتایا کہ کس طرح اردو کے سفر میں، اردو شاعری کے سفر میں، اردو ادب کے سفر میں ہر شاعر نے زبان کی، ادب کی، شاعری کی کس طرح سرپرستی کی. کسی نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا تو کسی نے بلندی کا سفر دکھایا. لیکن پچھلے 30-40 سالوں میں اردو شاعری نے ایک ایسا منظر دیکھا کہ جہاں ایک فنکار آیا، اس نے غزل کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما، زمانے کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر غزل کو کسی باغ، کسی چمن، کسی بہار کے موسم میں نہیں، بلکہ غزل کو آندھی، طوفان، مشکلوں کے درمیان، مرحلوں کے درمیان غزل کے ہاتھوں میں ہاتھ مضبوطی سے ڈال کر، غزل کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر غزل کو ایک ایسا وقار عطا کیا. اور اس کے بعد وہ فنکار غزل سے کہتا ہے کہ اے غزل میں نے تجھے وہ رتبہ عطا کیا، اے غزل میں نے تجھے وہ وقار عطا کیا جہاں سے میں تجھے بشارت دیتا ہوں کہ اے غزل تیری صنف صدیوں تک سلامت رہے گی. غزل کی اس صنف کو صدیوں تک سلامت رکھنے کی بشارت دینے والے اس فنکار کا نام ڈاکٹر راحت اندوری ہے. تشریف رکھیں خدا جی، تشریف رکھیں. گلاب اگر خلاف ہے ہونے دو، جان تھوڑی ہے، جان تھوڑی ہے، جان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہے ہونے دو، اگر خلاف ہے ہونے دو، جان تھوڑی ہے. یہ سب دھواں ہے، کوئی آسمان تھوڑی ہے. اگر خلاف ہے ہونے دو، جان تھوڑی ہے. یہ سب دھواں ہے، کوئی آسمان تھوڑی ہے، کوئی آسمان تھوڑی ہے. لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کے ہی زد میں. یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. پورا کتنا چلے گا. لگے گی آگ تو یہ سب دھواں ہے، کوئی آسمان تھوڑی ہے. لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کے ہی زد میں. یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے میاں. ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے، ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے. ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے. ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے، ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے. ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے. دیکھیں ذرا سا باریک شعر ہے. ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے. میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں. میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم، میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں. میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں. لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے. میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں، لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے. جو آج صاحب مسند ہیں
کل نہیں ہوں گے. واہ واہ واہ. جو آج صاحب مسند ہیں، جو آج صاحب مسند ہیں، کل نہیں ہوں گے. کرایہ دار ہیں، ذاتی مکان تھوڑی ہے. جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے. جو آج صاحب مسند ہیں، جو آج صاحب مسند ہیں، کل نہیں ہوں گے. کل نہیں ہوں گے. کرایہ دار ہیں، ذاتی مکان تھوڑی ہے. سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں. دیکھیے یہ میں شعر جو آپ کو سنا رہا ہوں ہیوسٹن میں، یہ شعر میں لال قلعے میں بھی پڑھتا ہوں اور وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کے سامنے میں یہ شعر پڑھتا ہوں. میں اسی لیے شاید میں ہندوستان میں بہت مشہور ہوں یا بہت بدنام ہوں. ایمرجنسی کے زمانے میں نے ایک مرتبہ یہ کہہ دیا تھا کہ سرکار چور ہے، تو دوسرے دن پولیس اسٹیشن پر مجھے بلا لیا گیا. افسر نے مجھ سے پوچھا کہ آپ نے رات مشاعرے میں یہ کہا ہے کہ سرکار چور ہے. میں نے کہا جی ہاں، یہ تو کہا ہے کہ سرکار چور ہے، لیکن یہ نہیں کہا کہ ہندوستان کی سرکار چور ہے، کہ پاکستان کی سرکار چور ہے، یا امریکہ کی سرکار چور ہے، یا برطانیہ کی سرکار چور ہے. تو وہ افسر نے مجھے دیکھ کے افسر مسکرایا اور کہا کہ اچھا آپ ہمیں بیوقوف بھی سمجھتے ہیں، کیا ہمیں معلوم نہیں کہ سرکار کہاں کی چور ہے؟ اس میں جو آج صاحب مسند ہیں، جو آج صاحب مسند ہیں، جو آج صاحب مسند ہیں، کل نہیں ہوں گے. جو آج صاحب مسند ہے کل نہیں ہوں گے. کرایہ دار ہیں، ذاتی مکان تھوڑی ہے. سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں. کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے. میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا. میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا. لہو سے میری پیشانی پہ ہندوستان لکھ دینا.